भलीकार नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में आऊं आहियां तव्हांजी मेज़बान फ़हमीदा रियाज़। हिन प्रोग्राम में असां इंसानी हक़नि, औरतुनि, ॿारनि, ट्रांस मज़दूरनि जे हक़नि खां अलावा कानून, माहौल ऐं समाज जे उन्हनि किरदारनि जूं कहाणियूं बयानु कंदा आहियूं जिन खे नज़रअंदाज़ कयो वञे थो या उहे पस मंज़र में रहंदा आहिनि। असांजो मक़सदु उन्हनि किरदारनि जी जदोजहद खे मंज़र ते आणणु आहे। नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु असां वुसअतुल्लाह ख़ान जी कहाणी ॿुधंदासीं। पाण सहाफ़ी, मुहक़िक़ ऐं हिकु एंकर पर्सन आहिनि हिकु टीवी शो जा। पंहिंजे जेको हिकिड़ी ख़ासि अंदाज़े बयां ऐं जेको चुभंदड़ लफ़्ज़नि सां जेको आहे लखे ई माण्हुनि जा पसंदीदा कालम निगार ऐं सहाफ़ी आहिनि। अचो त उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था ऐं अॼु असीं ॿुधूं था त हुननि जो सहाफ़त जो इहो सफ़र कॾहिं ऐं कीअं शुरू थियो ऐं हू किथे किथे घुमण विया। तो अचो तो वुसअतुल्लाह खान साहब से गाल बोल कयूं था। भलीकार वुसअतुल्लाह साहब, आप हमारे सिंध टीवी के प्रोग्राम अनटोल्ड स्टोरीज में आप तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया। अच्छा वुसअ साहब, आपकी पैदाइश रहीम यार खान में हुई, वहाँ से आपकी क्या याद वाबस्ता है, हमारे नाजरीन को अगर आप बताना चाहें। जी, पैदा तो मैं वहीं हो गया और फिर मेरी जो कॉलेज तक की तालीम है, इंटरमीडिएट तक की, वो भी वहीं हुई और उसके बाद फिर मैं कराची यूनिवर्सिटी आ गया। और वो उस ज़माने में 62 की मेरी पैदाइश है, तो 3-4 साल की उम्र से जब से घर से बाहर निकलने का मौका मिला या स्कूल जाने का मौका मिला तो 3 ज़बानें मुझे मिली बोलने के लिए। उर्दू थी, सराइकी थी और पंजाबी थी। तो उसका फ़ायदा मुझे आज तक हो रहा है। अब मैं कराची में रहता हूँ तकरीबन 40-45 साल से, लेकिन साल में 2 चक्कर मेरे वहाँ लग जाते हैं। कुछ दोस्त हैं अभी जो वहाँ रहते हैं, तो उनसे मिलने चला जाता हूँ। अच्छा, आपने कहा कि मैट्रिक तक आपने वहाँ पे तालीम हासिल की, इंटरमीडिएट तक। तो आपके जो है आपको स्कूल के ज़माने से जो है इटलस से बड़ी रुग़बत रही। और आपके हम ये भी पूछना चाहेंगे कि आपके वालिद क्या करते थे। मेरे वालिद जो हैं वो, उनका फ़ोटो स्टूडियो था और मैंने जब होश संभाला तो स्टूडियो ही देखा। लेकिन उससे पहले वो बताते थे कि वो कराची में कोई 3-4 साल रहे मिड 50s में, और वो PPI न्यूज़ एजेंसी थी, उसमें कुछ अरसे प्रेस फोटोग्राफ़र भी रहे थे। फिर उसके बाद वो रहीम यार खान आ गए। वहाँ उन्होंने कुछ शायद 1.5-2 साल शीशे का काम किया, फ्रेम्स वगैरह जो बनाते हैं ना, वो, या कोई ऑर्डर मिल गया तो घरों में फ़िट करने के लिए वो काम किया। फिर उसके बाद उन्होंने फ़ोटोग्राफी की तरफ स्विच कर लिया था। आखिर में फिर वो भी छोड़ दिया था। अच्छा वुसअतुल्लाह साहब, आप जैसे आप वालिद साहब की जैसे स्ट्रगल आप बता रहे हैं कि उन्होंने जो है शीशे का काम भी किया, फोटोग्राफी भी की, तो आपकी शख्सियत पर ज़्यादा असर वालदा का है या वालिद का है। वालदा का असर ज़ाहिर है कि हर बच्चे पे होता है। जब वो बहुत ही गुस्से में डंडा उठा के पिटाई करती है तो वो तो फिर आदमी ज़िंदगी भर याद रखता है। वालिद जो हैं वो प्रैक्टिकल आदमी थे बेसिकली, और मज़हबी थे लेकिन अपनी हद तक थे। उन्होंने कभी अपना नज़रिया जैसे रिवायती बाप होते हैं उस तरह इम्पोज करने की कोशिश नहीं की। तो यही वजह है कि मेरी एक बहन है वो अपनी मर्ज़ी से हिजाब करती है, मेरी छोटी बहन है वो नहीं करती, और हम 2 भाई हैं तो हम जैसे आम से मुसलमान होते हैं वैसे हैं। कभी कभी कह देते थे वालिद साहब के पढ़ लिया करो नमाज, उसमें कोई हरज नहीं है, लेकिन इससे ज़्यादा उन्होंने कभी हम पे अपनी फ़िक्र लागू करने की कोशिश नहीं की। और मलंग टाइप आदमी थे, मतलब पैसा सिर्फ इतना चाहिए होता था कि हाथ तंग ना हो। जैसे होता है ना कारोबार में एक आदमी घुसता है तो उसे जमा करने की हवस हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं था। तो शायद वो भी मेरे अंदर थोड़ा बहुत वो आया होगा उस तरह का। अच्छा, आपके वालिद साहब जो है वो पुरानी या सेकंड हैंड किताबों को तरकीब देते थे, तो उसकी कोई खास वजह? पुरानी या सेकंड हैंड किताबें क्या करते थे?
ان کی جو ہے ترغیب دیتے تھے ان کو جیسے زیادہ؟ نہیں، وہ تو ریڈنگ کا شوق تھا ان کو. مثلا ہمارے گھر میں اردو ڈائجسٹ آتا تھا اور ایک رسالہ تھا میرا خیال ہے امریکن کاؤنسلیٹ کا آتا تھا سیربین کے نام سے. اس میں امریکہ کی باتیں ہوتی تھی. پھر بعد میں ایک ماسکو سے رسالہ نکلتا تھا طلوع کے نام سے اردو میں، وہ بھی ہمارے یہاں آتا تھا. پھر امریکن ناول کے اردو ترجمہ کی ایک سیریز شروع ہوئی تھی جو میرا خیال ہے امریکن سینٹر نے شروع کی تھی اس زمانے میں، تو وہ پڑھتے تھے. باقی جو تعلیم تھی اس میں وہ کہتے تھے کہ کتاب خریدی اور اس نے نئی جلد بنوائی اس کی نا، جلد ساز اس زمانے میں ہوتے تھے بازار میں بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، وہ بڑی خوبصورت جلدیں بناتے تھے، تو اس کی وجہ سے وہ کتاب ویسے ہی محفوظ ہو جاتی تھی. آج کل تو میرا خیال ہے وہ کام ہی ختم ہو گیا ہے، مجھے تو کوئی جلد ساز نظر نہیں آیا اس طرح سے. تو اور بچے طریقے سے رکھتے تھے، اس لیے کہ اس زمانے میں پیسے کم ہی ہوتے تھے ہر گھر کے پاس گزارے لائق، تو بچوں کو بچپن سے ہی احساس ہوتا تھا کہ چیزوں کو سنبھال کے رکھنا ہے. اور ہمیں بھی جو کہ والدین چیزیں دیتے تھے وہ بتاتے تھے کہ یہ تمہاری نانی نے دیا تھا، انہیں تمہاری ماں کو، یہ دادا کا ہے، فلانا ہے. تو اس سے بھی ایک لگتا تھا کہ چیزیں جو ہیں وہ ڈسپوز کرنے کے لیے نہیں ہوتی، وہ سنبھال کے رکھنے کے لیے ہوتی ہیں. تو وہ ایک انڈائریکٹ سی ایجوکیشن ہو جاتی تھی بچوں کی اس زمانے میں. اچھا وسو صاحب، آپ نے میٹرک کے بعد جو پہلی ملازمت کی وہ کیا تھی اور پہلی تنخواہ کیا تھی آپ کی؟ ملازمت ایس سچ میں نے نہیں کی، وہ تو ایک ایکسپیریمنٹ کرنے کی کوشش کی تھی میں نے کہ ریمیار خان میں لیور بردرز کی فیکٹری جو ہے اس میں 3 مہینے میں نے کام کیا بطور مزدور کے. تو 8 گھنٹے کام کرتا تھا میں. کوئی میری عمر تھی کوئی شاید 14 سال کی، 14-15 سال، جو میٹرک میں ہوتی ہے نارملی بچوں کی. تو چھٹیوں میں نے یہ کام کیا تھا. تو پہلی دفعہ مجھے پتہ چلا کہ خود محنت کر کے جو پیسے آتے ہیں وہ کتنے مزیدار ہوتے ہیں. تو وہاں سے پھر اور ایک اعتماد بھی آتا ہے بچے میں، مطلب مجھ میں آیا کہ اس کا مطلب ہے اب میں بڑا ہو گیا ہوں، میں کچھ کما سکتا ہوں، اور یہ والدین جو مجھ پہ ہر وقت ظلم کرتے رہتے ہیں اب میں ان کا ظلم نہیں سہوں گا، میں خود مختار ہو گیا. مطلب اس عمر میں عجیب و غریب بچوں میں خیالات آتے ہیں. آپ بھی اس سے گزرتی ہیں، ہر انسان گزرتا ہے. بالکل. تو وہی ہوتا تھا ہمارا کہ بھئی تو وہ جو بتا رہے آپ تنخواہ، تو وہ ظاہر اس زمانے میں زیادہ دہاڑی تھی، وہ دہاڑی تھی $9.5. تو پھر وہ اتنے پیسے آپ نے ہماری سمجھ میں نہیں آتے تھے. سمجھ نہیں آیا؟ ہماری سمجھ میں اس لیے نہیں آتے تھے کہ اس زمانے میں جو سینما کا لوئسٹ کلاس ٹکٹ تھا وہ 50 پیسے کا ہوتا تھا. پھر بعد میں 12 آنے کا مہنگا ہو گیا تو 12 آنے کا ہو گیا. تو اب اچھا مزے کی بات ہے کہ آج سے 50-55 سال پہلے آپ یہ تصور نہیں کر سکتے کہ کوئی والد اپنے بچے کو یہ کہے کہ یہ فلم تم ضرور جا کے دیکھنا، یہ اچھی ہے، ایک 12-13 سال کے بچے کو. تو ہمارے یہاں یہ ماحول تھا، وہ جب بھی کوئی فلم آتی تھی جو ان کے خیال میں بچوں کے لیے ٹھیک تھی تو ہمیں یہ ضرور کہتے تھے کہ یہ جا کے دیکھو. اچھا اب بعد میں آج احساس ہوتا ہے کہ وہ بھی ایک ہماری ایجوکیشن کا حصہ تھا کہ صرف کتابیں پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا، ویژول جو ایجوکیشن ہے وہ بھی امپورٹنس ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ بہت سی باتیں میرے والد اپنے زمانے سے آگے سوچتے تھے شاید. اچھا آپ کی والدہ کا جو تعلق ہے وہ کراچی سے تھا، تو جب چھٹیوں میں آپ کراچی آتے تھے تو اس وقت کراچی کیسا تھا اور کیا یادیں ہیں آپ کی کراچی کے حوالے سے؟ یہ جو جہاں آپ کا دفتر ہے یہ تو ریت تھی، یہاں کچھ نہیں تھا. ہو سکتا ہے کہ آس پاس چھوٹے چھوٹے دور دور گوٹ ہوں جو کہ اب نہیں ہے ظاہر ہے، اور یہ بیچ میں آپ کے سامنے ہی ملیر ندی گزر رہی ہے اور اس کے اس پار ہے شاہ فیصل کالونی. اس زمانے میں کہلاتی تھی وہ ڈرک کالونی. تو ہمارے نانا نانی وہیں رہتے تھے ڈرک کالونی میں. تو مجھے یاد ہے کہ ہم اس لیے کراچی آتے تھے کہ گرمیوں میں کراچی کا موسم سب سے اچھا ہوتا ہے، کہ 15 جون کے بعد سے لے کے جولائی اگست
بادل چھائے رہتے ہیں، بارشیں ہوتی ہیں، پانی گلیوں میں بھر جاتا ہے، تو بچوں کی تو عید ہو جاتی تھی. اور پھر آج یہ بات سن کے شاید آپ ہنسیں، یہ جو ملیر ندی تھی یہ اتنی صاف تھی کہ ہم نے اس میں مچھلیاں پکڑی. صاف ستھرا پانی. ہاں وہ بارش کا جو پانی ہے اس کے ساتھ ہی مچھلیاں بھی آتی تھیں، تو بس ہم بارش کے بعد بھاگتے تھے ملیر ندی کی طرف، اور وہاں پانی ہمارے پیروں کے نیچے سے گزر رہا ہے اور وہ چھوٹی چھوٹی مچھلیاں جو ہیں وہ بھی جا رہی ہیں. تیر رہی. تو یہ کوالٹی تھی انوائرمنٹ کی اس وقت. تو اور تقریباً اگر 70 کی میں بات کروں تو 30 لاکھ کی آبادی ہوگی اس شہر کی، اور وائلنس ہم نے نہیں دیکھا یہاں پہ کہ کوئی مار کٹائی ہو رہی ہے اس طرح کی. وہ ظاہر ہے بعد میں ڈیولپمنٹس ہوئیں. تو ایک ہلکا پھلکا صاف ستھرا شہر تھا جس میں لوگ فلمیں دیکھنے کے لیے پوری فیملیاں جو ہیں سینما ہاؤسز جاتے تھے، اور فلمیں بھی بے پناہ بنتی تھیں. یعنی مجھے یاد ہے کہ 70s میں ایک سال میں کوئی 150 پنجابی فلمیں بنی، کوئی 70-75 اردو فلمیں بنی. اسی زمانے میں سندھی فلموں کا بھی ایکسپیریمنٹ شروع ہوا تھا. ایک بلوچ فلم بھی بنی تھی لیکن انہوں نے سمجھ میں نہیں آئی بات تو انہوں نے سینما گھر ہی جلا دیا تھا. وہ تو اس طرح کی چیزیں ہوتی تھیں. اس کے علاوہ یہ نہیں تھا. اچھا پھر یہ کہ وہ جو محلہ تھا اس میں ہمیں یہ کانسیپٹ نہیں تھا کہ یہ غریب ہے تو یہ امیر ہے، مطلب ہمیں سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ یہ کیا ہوتا ہے. سب ساتھ ہی کھیلتے ہیں، ساتھ ہی رہتے ہیں. اور اسی محلے میں ایک صاحب تھے، ان کے پاس گاڑی تھی، ایک آدمی پورے محلے میں، لیکن ان سے لوگ زیادہ دعا سلام نہیں کرتے تھے، اس لیے کہ ان کے بارے میں یہ اڑ گیا تھا کہ وہ کسٹمز میں ہیں، اور لوگوں کا یہ خیال ہوتا تھا کہ کسٹمز والے اچھے نہیں ہوتے. تو میں معاشرے کی بات کر رہا ہوں کہ حالانکہ وہ سب سے خوشحال آدمی تھا اس محلے میں، لیکن لوگ اس سے دور دور رہتے تھے. اب یہ ہے کہ اگر وہ آدمی ہو تو لوگ سب سے زیادہ اس کے قریب جانے کی کوشش کریں گے. تو یہ چیزیں دیکھی ہیں. اچھا اس وقت جیسے آپ کراچی کی بات کر رہے ہیں، 70s کی بات کر رہے ہیں، تو نائٹ کلب یا کلب وہ دیکھیں میں اس وقت مثلا اگر میں ایک بچہ 62 میں پیدا ہوا ہے تو 72 میں وہ 10 سال کا ہوگا. تو اور 18 سال سے پہلے تو آپ جھانک نہیں سکتے. اگر کوئی کلب ہوگا بھی تو پریکٹیکلی تو میں ظاہر ہے وہاں نہیں جا سکتا تھا. ہاں لیکن میں نے پڑھا بھی ہے، سنا بھی ہے، تصویریں بھی دیکھی ہیں. وسیم صاحب آپ نے کہا کہ میری جو محبوبہ ہے وہ ہسٹری اور جغرافی ہے، لیکن ظاہر ہے آپ کا پسندیدہ شعبہ انٹرنیشنل ریلیشن تھا، IR تھا، جس کے لیے آپ کراچی یونیورسٹی آئے، لیکن پہلی کوشش میں آپ کا داخلہ نہیں ہوا تھا. تو پھر یہ کیسے ممکن ہوا؟ پھر تیسری جب لسٹ لگی، ہوتا یہ تھا کہ اس زمانے سیمسٹر سسٹم تھا، وہ یہ ABCD گریڈنگ ہوتی تھی. اس کے علاوہ آج کل جو ہوتا ہے نا کہ 3.5 یہ اور GPS اور پتہ نہیں مجھے تو اس کے نام GPS 3 GPS 2 یہ نہیں تھا. GPS ایک ہی ہوتا ہے جس سے کہ آپ ڈائریکشن دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ مجھے کسی GPS کا نہیں پتہ. تو وہ اچھا اس زمانے میں واقعی ایڈمیشن مشکل اس لیے ہوتا تھا کہ پرائیویٹ یونیورسٹیز کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. سرکاری یونیورسٹی ہوتی تھی، مثلا ایک NAD تھی، ایک اس کے برابر میں کراچی یونیورسٹی تھی. اچھا چونکہ اور کوئی آلٹرنیٹ ادارے تھے ہی نہیں، لہٰذا جو اشرافیہ ہے، جو ایلیٹ ہے، اس کے بچوں کو بھی یہیں آنا ہے. جو فورن اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی کراچی یونیورسٹی یا NAD یونیورسٹی آنا ہے. تو وہ ایک طرح کا ویسا ایک منیچر بن گیا تھا کہ جس میں کہ نیو کراچی کا بچہ ہے، کلفٹن کی بچی ہے، یا طارق روڈ کا بچہ ہے، یا میون گوٹ کی بچی ہے، وہ سب اگر ایک کلاس میں ہیں تو پھر ایک کلاس میں ہیں. وہ ایک جو بعد میں ایک اپارتھائڈ کی شکل نکلی، طبقاتی اپارتھائڈ کی، کہ جی یہ یونیورسٹیاں صرف ان لوگوں کی ہیں جو 4 لاکھ فیس افورڈ کر سکتے ہیں، یا ایک سرٹن آمدنی کے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. باقی جو پرولتاریہ ہے یا جن کے پاس کچھ نہیں ہے، کنگلے لوگ ہیں، وہ
سرکاری یونیورسٹیوں میں پڑھیں. یہ تو اب سسٹم ہوا ہے نا, تو اس زمانے میں یہ نہیں تھا. تو ہمیں جو ایک کلاس ایک جو ایکسچینج ہوتا تھا, اس نے پھر ہماری شخصیت کو سدھارنے میں بڑی کی ہوگی, مدد کی ہوگی. تو اس میں کچھ ڈپارٹمنٹس بڑے پریسٹیجیس ہوتے تھے, مثلا انٹرنیشنل ریلیشن, بالکل اس میں زیادہ تر ایلیٹ لڑکے لڑکیاں یا عرب فلسطینی لڑکے لڑکیاں, اس طرح کا وہاں ماحول تھا. اور اکنامکس ایک تھا بڑا پریسٹیجیس تھا, انگلش ڈپارٹمنٹ جو تھا وہ تھا. تو وہاں داخلے عموماً ظاہر ہے کہ وہ چونکہ ان کے بیک گراؤنڈ بھی انگلش میڈیم کے وہ لوگ ہوتے تھے تو وہ لے لیتے. باقی پھر ہم جیسے جو پیلے اسکول کے لوگ ہیں ان کے لیے اگر کچھ سیٹیں بچ جاتی تھیں. تو میرا نام آج میں یہ سنتا ہوں تو دنگ رہ جاتا ہوں کہ بچے نے اس لیے خودکشی کر لی کہ اس کے 92% مارکس آئے تھے, جبکہ 97 چاہیے تھے اسے. تو اس کے خیال میں ہی واز ٹوٹلی فیلئر, اس نے اپنے آپ کو مار لیا. یہ خبریں آپ بھی سنتی ہیں. بالکل. میرے 47% تھے انٹرمیڈیٹ میں. اچھا اس 40 مجھے نہیں احساس تھا کہ یہ 47 ہونے چاہیے 75. مجھے تھا یہ انٹرمیڈیٹ کر لیا ہے تو اب مجھے انٹرنیشنل ریلیشنز پڑھنا ہے اور وہ کراچی یونیورسٹی میں ہوتا ہے, تو مجھے جا کے ایڈمیشن لینا ہے. بس یہ تھا میرے ذہن میں, اور کوئی ٹینشن نہیں تھی. تو وہاں گیا اور میں نے ایڈمیشن کے لیے فارم بھر دیا. تو وہ جو چیئرمین تھے انہوں نے پھر ہر بچے کا پھر وہ انٹرویو بھی کرتے تھے 2-2 3-3 منٹ کا. تو انہوں نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ اس میں تو نہیں ہوگا تمہارا, تو تم ایسا کرو احتیاطاً اردو ڈپارٹمنٹ میں بھی ایک فارم فل کرو, اس لیے اردو میں کوئی بھی نہیں جاتا تھا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں کر دیتا ہوں. لیکن تھرڈ لسٹ میں آخری جو 2 سیٹیں تھیں ان میں ایک پہ میرا ہو گیا, اور پھر وہ 4 سال میں نے وہاں انٹرنیشنل ریلیشنز میں گزارے. اچھا, کیا آپ کبھی اسٹوڈنٹ لائف میں آپ نے پولیٹکس میں رہے؟ کیونکہ بعض غیر تصدیق جو ہے شدہ اطلاعات کے مطابق آپ نے تھوڑی بہت سیاست کی. نہیں, میں نے زیادہ سیاست کی ہے, تھوڑی بہت سے. آپ نے زیادہ کی ہے. ہاں, میں تھا جمعیت میں, اور اس زمانے میں حسین حقانی پریزیڈنٹ ہوتے تھے کراچی یونیورسٹی. اس سے پہلے مصطفین کاظمی ہوتے تھے پریزیڈنٹ, پھر وہ سی ڈی اے میں چلے گئے تھے, پھر حسین حقانی آئے, پھر محمود غزنوی آئے. تو اور اچھا کمیٹڈ میں کبھی بھی نہیں رہا, اس لیے کہ بھلے میں آج جمعیت میں نہیں بھی ہوں, میرے تھنکنگ بالکل 360 ڈگری ڈیفرنٹ ہے اس زمانے کے لحاظ سے, لیکن میرا کمٹمنٹ اپنی سوچ کے ساتھ رہا ہے کہ یہ تو اس نے میرے سامنے چیز رکھ دی ہے کہ یہ اس کی اچھائی یہ ہے, برائی یہ ہے, ہمارے ساتھ چلو تو تمہیں جنت مل جائے گی, دوزخ مل جائے گا, جو بھی ہے وہ تو وہ اپنا مال بیچ رہا ہے نا, وہ ٹھیک ہے. اب یا تو میں بھیڑ کی طرح اس کے پیچھے چلتا رہوں, یا پھر اپنے دماغ کو تھوڑی تکلیف دوں کہ یار اس میں سے جو اچھا لگ رہا ہے تجھے وہ لے لے, اور ادھر سے جو اچھا لگ رہا ہے وہ لے لے, اور اپنے حساب سے چل. تو اسی لیے آپ یہ دیکھیں کہ ایک بچہ جو 8 سال کا تھا, 1970 کا جو الیکشن تھا, بھٹو صاحب جس میں جیتے تھے, تو اب 8 سال کا بچہ اس لیے تو نہیں کسی کو پسند کرے گا نا کہ اس نے اس کے مینیفیسٹو پڑھا ہوگا یا کچھ اور ہوگا. بس مجھے سب کو اچھے لگتے تھے, مجھے بھی اچھے لگتے تھے, اور میں تانگے میں بیٹھ کے ان کی پبلسٹی کرتا تھا. ایک دفعہ بھٹو صاحب کو آنا تھا تو وہ سب سے چھوٹا میں ہی تھا, تو انہوں نے مجھے آگے تانگے پہ بٹھا لیا کہ تم جو ہو نا اعلان کرو کہ اتنے بجے فلانے باغ میں جلسہ ہے. تو میں کرتا تھا, مجھے مزہ آتا تھا. اور یہاں وہ بیج ایک لگا ہوا ہوتا تھا پیپلز پارٹی کا, اس زمانے میں ان کا نشان تھا تلوار, پھر بعد میں یہ تیر ہو گیا. تو اچھا بڑی کیوریوسٹی تھی کہ بھٹو صاحب کیسے ہیں. وہ آئے, اچھا سیکیورٹی کا یہ تھا کہ 2 سپاہی ان کے ساتھ تھے بس,
2 सिपाही, एक इधर, बस वो चल रहे हैं। अब किसी के जहन में हो भी नहीं सकता कि कोई शरपसंदी भी हो सकती, कॉन्सेप्ट ही नहीं था ना उस जमाने में। हाँ, सिर्फ बातें होती थी, नारे होते थे, कभी कभार डंडे वंडे चल जाते थे, लेकिन वेपन्स का कोई तस्वुर नहीं है, या ये कि किसी का मर्डर हो जाएगा, अनथिंकेबल है, हो ही नहीं सकता। तो वो मैंने देखा कि वो बाग, आमों का बाग था, उसमें उनका जलसा था, 2 सिपाही उनके साथ, और उन्होंने जो भी तकरीर करनी थी की, और मैं जो हूँ वो दरख्त पे चढ़ा हुआ था, मैंने नेकर और शर्ट पहनी हुई थी ना, और भी बच्चे चढ़े हुए थे, बंदर के होते ना, 8 साल की उम्र का बच्चा बंदर होता है, चढ़ के बैठ गए, और सामने भुट्टो साहब जो है वो तकरीर कर रहे। नीला उन्होंने सूट पहना हुआ था और सुर्ख सफ़ेद आदमी एक, मुझे क्या पता क्या बातें कर रहे हैं, बस मुझे ये है कि ये वो आदमी है जो मुझे अच्छा लगता है, तो वो बोल रहा है, इतना सा। फिर तकरीर ख़त्म हुई तो वहाँ के जो लोकल वर्कर्स थे वो पीछे पीछे उनके गाड़ी की तरफ जाने लगे, तो मैं कूद गया दरख्त से, और मैं भी उनके तकरीबन पीछे पीछे चलने लगा। तो उन्हें एहसास हुआ कि कोई बच्चा भी चल रहा है, तो 1 मिनट रुके, कहने लगे तू कहाँ से आया? मैंने कहा मैं बस यहीं हूँ। अच्छा। फिर उन्होंने मेरा गाल खींचा, कहने लगे तू शरारती ज़्यादा या पढ़ता है? मैंने कहा पता नहीं। कहने लगे नहीं, शरारत भी किया कर लेकिन पढ़ना बहुत अच्छा पढ़ना। ये कह के आगे बढ़ गए वो। तो ये मेरा उनसे आखिरी और पहला मुकालमा था जो याद है। और पता नहीं क्या बात कर रहा था मैं। जी उसी पे ही बात कर रहे थे, बचपन पे ही सियासत पे थे। तो ये भी सियासत, तो पीपल्स पार्टी जो थी भुट्टो साहब वाली, उसमें एक 8 साल का बच्चा था, और फिर वही बच्चा जो है यूनिवर्सिटी में गया तो वो जमीयत के साथ था। फिर जब सोवियत यूनियन टूटा तो मैंने कहा अब क्या फ़ायदा है, अब तो कुछ दुनिया ही बदल गई है। तो फिर मैंने कहा कि इसका मतलब है कि कोई चीज़ परमानेंट नहीं है, तो फिर अपने जहन से काम लो ना, और जो आपको अच्छा लगता है बस वो करो। नाज़रीन, हिन वक्त असांजे प्रोग्राम में हिकिड़े नंढड़े ब्रेक जो टाइम थियो आहे, हलूं था नंढड़े ब्रेक ॾांहुं। वेलकम बैक टू नाज़रीन। असांजी ॻाल्हि ॿोल हले पई वुसअत अल्लाह ख़ान साहब सां। वुसअत अल्लाह ख़ान जे जेको आहे नंढपिण जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल हले पई, उन्हनि जी तालीम जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल हले पई, हुननि सियासत में कीअं हिसो वरितो उन जी ॻाल्हि ॿोल हले पई। मज़ीद जेको आहे उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था, अचो त हुननि सां ॻाल्हायूं था। अच्छा वुसअत साहब, हमें बताइए कि उन दिनों में अगर हम बात करें, कराची यूनिवर्सिटी में तलबा जो यूनियन के आखिरी दिन थे, शायद बड़ी लड़ाइयाँ भी आपने देखी होंगी, तो इस हवाले से हमें बताइएगा थोड़ा बहुत कि किस तरह से होते थे। जैसे अगर तलबा यूनियन के जिस तरह से झगड़े वगैरह होते थे तो क्या चीज़ें होती थी? देखिए 78 के बाद हालात बहुत तेज़ी से बदले। अगले जो 4-5 साल थे उसमें कहाँ तो ये है कि वहाँ अगर कोई डंडा भी निकल आता था या छड़ी से भी या मुक्केबाजी भी हो जाती थी तो वो इलेक्शन का इशू बन जाता था, और जिसके बारे में स्टूडेंट्स की राय होती थी कि इसने बदमाशी की है वो हार जाता था। अच्छा, अब तो ये है ना कि जो बदमाश है वही जीतता है। उस वक्त ये था कि ये अगर आपने जो है बदमाशी की है तो आप तो इस काबिल नहीं है कि आप यूनियन में का जिस इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिस ओहदे के लिए उसमें हो। वो आखिरी दौर था जब मेरा एडमिशन हुआ, 78 में मैं गया था कराची यूनिवर्सिटी। उसके बाद से फिर वो भुट्टो साहब वाला सिलसिला शुरू हो गया, मुकदमा और फिर फांसी, और यूनिवर्सिटी बड़े अरसे तक बंद भी रही। तो उस वक्त मुझे शऊर कम से कम ये नहीं था कि मैं जमीयत में तो था। अच्छा, मैं जमीयत में क्यों था ये मुझे नहीं पता था, बस था। इसलिए बाकी चूँकि उस ने ये भी होता है ना कि 4 दोस्त हैं, 5 दोस्त हैं, वो जिधर जा रहे हैं तो आप भी चले उधर ही चलते। तो लेकिन ये कि चूँकि वो उन्हें अंदाज़ा हो गया कि मैं लिख वगैरह सकता हूँ, तो वो उनका जो उनका
महीने का पर्चा होता था, यूनिवर्सिटी में निकालते थे जमीयत वाले, तो वो एडिटरशिप मुझे उन्होंने उसी वक्त दे दी थी, हालांकि मैं सबसे जूनियर मोस्ट था। फिर एनुअल नंबर था, तो हमारे एक सीनियर दोस्त थे सलीम मुगल, जानते होंगे बहुत सारे लोग, पुनरी के हैं, उन्होंने एडिट किया वो। तो पम्फलेट की सियासत होती थी गालम गलोच की बजाय, कि जी सुबह ही सुबह हमारी ड्यूटी लगती थी कि पॉइंट्स की जो बसें आती हैं शहर के मुख्तलिफ इलाकों से बच्चों को लेके, तो वो एक जगह है ख़ास यूनिवर्सिटी के अंदर बैंक के सामने, वहीं ज़्यादातर बच्चे उतरते हैं, तो वहाँ हम लेके वो हैंड बिल्स लेके खड़े हुए होते थे। तो उस दिन का जो भी हमारा प्रोग्राम है या नारे हैं या किसी पे इल्ज़ाम लगाना है या किसी इल्ज़ाम का जवाब देना है, तो हैंड बिल्स हर एक को दिए जाते थे। हाँ, अच्छा, जो लिबरल या प्रोग्रेसिव स्टूडेंट्स थे वो भी यही करते थे कि वो भी अपने हैंड बिल तकसीम कर रहे होते। तो ये सियासत जो है इस लेवल पे होती थी। फिर अफ़गान खाना जंगी, फिर ज़ियाउल हक, अमरीका, सऊदी, सबका, तो वो जब असला आना शुरू हुआ तो 79 में पहली बार ऑटोमेटिक गन कराची यूनिवर्सिटी में इंट्रोड्यूस हुई, ज़िया के आने के तकरीबन 2 साल बाद। और हुसैन हक्कानी की ओथ सेरेमनी थी, उस वक्त वो स्टेन गन थी बेसिकली, और बड़ी अखबारों में लीडें लगी थी कि कराची यूनिवर्सिटी में जो है स्टेन गन चली है। बहुत बड़ी बात होती थी, जहाँ चाकू वाकू चलते थे तो वहाँ अगर एकदम गन चल जाए तो उस वक्त उस दिन की सबसे बड़ी खबर वो थी। तो वहाँ से फिर हालात जो हैं वो, जब एक दफ़ा किसी काम से आपकी हेजिटेशन ख़त्म हो जाए फिर तो बढ़ता ही चला जाता है। तो उसके बाद तो हमने ये भी खबरें सुनी, उस वक्त मैं नहीं था यूनिवर्सिटियों में, कि जी वो MKM का जब ज़माना था तो लाइन में खड़ा करके भी शायद 3 या 4 स्टूडेंट्स को उन्होंने मारा था या क्या किया था। तो वायलेंस एक न्यू नॉर्मल बन गया अगले 4 साल में, और अब तो वायलेंस जो है पार्ट ऑफ लाइफ है, ये कोई खबर ही नहीं है इसमें। तो ये मेरे सामने हुआ है, आंखों के सामने। बिल्कुल। आपने सहाफ़त की दुनिया में कदम यूनिवर्सिटी की तालीम के साथ रखा या बाद में रखा? साथ में रखा। उसकी वजह ये थी कि उस ज़माने के जो स्टूडेंट्स थे ज़्यादातर वो थे जिनके वालिदैन अफोर्ड नहीं कर सकते थे, इसलिए कि एवरेज तनख्वाहें उस ज़माने में, अगर कोई मुलाजिम है किसी का बाप, तो 300 होगी, 400, 500, 600, इससे ज़्यादा की तनख्वाहें ही नहीं होती थी। और तो बच्चे ये करते थे मैट्रिक के बाद से ही कि वो थोड़ा बहुत अपना ख़र्चा निकालने के लिए जूनियर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाते थे। तो उससे यह है कि अच्छा, फ़ीसें भी बहुत कम थी। मसलन मेरी जो सेमेस्टर की फ़ीस थी वो 250 रुपये थी। तो अगर मुझे एक ट्यूशन मिल जाती है फ़र्ज़ करें 80 रुपए की या 100 रुपए की, तो कम से कम वो फ़ीस तो निकल ही आएगी। तो इस तरह जो है वो गुजारा करते थे। या फिर ये है कि सीनियर क्लासेस के जो जर्नलिज़म के लड़के लड़कियां थे वो फिर अखबारों में जाके अप्रेंटिस के तौर पे काम सीखा करते थे, तो वहाँ से भी थोड़ा बहुत उन्हें पैसे मिल जाते थे सस्टेन करने के लिए। तो ये उस ज़माने का एक आम चलन था। अब तो ये है ना कि मैं अपने बच्चे को जो है वो हिलने नहीं देता, और उसके नज़दीक हर चीज़ बस है, उसने हुक्म किया तो हाजिर हो जाएगी। तो वो जो वैल्यू होती है ना कि आपने अर्न करके कोई चीज़ हासिल की या ख़रीदी, वो मेरे बाद की नस्ल ज़ाहिर है कि उस एक्सपीरियंस से नहीं गुजरी है। तो एक तरह के, बल्कि हमारे वालिद के दोस्त थे, वो कहते थे कि यार ये जो तुम्हारे बाद की नस्ल है ना, ये फार्मी मुर्गियाँ हैं, और जो देसी मुर्गियाँ होती हैं उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ। अच्छा,
یہاں پہ آپ نے کچھ دیر پہلے ہم جب بات کر رہے تھے تو آپ نے جمعیت کے حوالے سے بھی بات کی, پھر اس وقت آپ نے جو گن آئی اس کے حوالے سے بھی بات کی. تو AMPMSO جو کیس بنے تھے الطاف حسین اور ان پہ, پھر یہ جو ہائی جیکنگ کے ہوئے تھے, تو اگر اس پہ آپ بتائیں ٹیپو وغیرہ جیسے تھے تو. وہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. APMSO یا مہاجر تحریک کا وہ بالکل الگ ایک ڈائریکشن یا اس کے حالات الگ تھے. الذوالفقار کا بالکل ایک الگ معاملہ ہے. جی. تو یونیورسٹی میں تو APMSO بن گئی تھی شاید, لیکن کوئی بہت زیادہ اس کی پریزنس تھی نہیں. ہاں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی چونکہ ایک بیک گراؤنڈ تھا اس کا, بڑی پارٹی تھی, تو بلکہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ الذوالفقار کا جو ہائی جیکنگ ہے 1981 میں شاید, وہ کراچی یونیورسٹی سے ہی شروع ہوئی تھی. 1981 میں کراچی سے شروع ہوئی. کراچی یونیورسٹی سے ہی اس کا آغاز ہوا تھا کہ ٹیپو اور ان کے جو 2-3 ساتھی تھے وہ آئے تھے اور انہوں نے فائرنگ کی تھی. اس میں ایک جمعیت کا ایک عہدیدار مرا بھی تھا, اور اس کے بعد پھر انہیں شاید فرار ہونا تھا یا کیا تھا, تو وہ یا کوئی اور پلان ہوگا کہ دنیا کی اٹینشن گریب کرنے کے لیے کوئی بڑا کام کیا جائے, تو پھر وہاں سے اس کا ہائی جیکنگ کا ہوا تھا. اور پھر پتہ نہیں ہائی جیکنگ ایک خاص 2-4 لڑکوں کا منصوبہ تھا یا کوئی آرگنائزیشن تھی جس نے کہ باقاعدہ انہیں کیا. یہ تو میرا خیال ہے اکرم قائم خانی یا مسرور احسن وغیرہ جیسے لوگ جو اس زمانے میں ایکٹیو تھے وہی بتا سکتے ہیں, لیکن بہرحال انہوں نے اون کر لیا کہ ہاں یہ الذوالفقار نے ہی کی ہے. تو وہ پھر یہ ہے کہ اگر کوئی ڈکٹیٹر ہو تو اس کے لیے تو بڑا سنہری موقع ہوتا ہے کہ یہ تو خود میں ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ یہ ٹیررسٹ ہیں, تو پھر انہیں ان کے خلاف ان کے کریکٹر اسیسینیشن یا ان کو کچلنا وہ پھر آسان ہو جاتا. تو یہ اس نے اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا اس ہائی جیکنگ کو. ایونچولی تو ضیاء کو ہی فائدہ ہوا اس سے. APMSO کا یہ تھا کہ 72 میں جب سندھی صوبائی زبان بنی ہے سندھ میں, تو اردو بولنے والے جو ہیں, اردو بولنے والے کی قیادت جو تھی اس کا خیال تھا کہ یہ اردو کو ختم کرنا چاہتے ہیں. حالانکہ آج نظر آ رہا ہے کہ ایسی تو کوئی بات نہیں تھی. وہ تو یہ کہہ رہے تھے کہ اردو کے ساتھ ساتھ اردو قومی زبان ہے اور سندھ کی بھی ہے, تو اس کے ساتھ ساتھ سندھی کیوں نہیں ہو سکتی. اچھا, اب یہ ایشو اگر کسی بچے سے آپ کہیں کہ اس پہ مار کاٹ ہو گئی تھی تو اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ کیا پاگل پن تھا. اس لیے کہ اب تو یہ نارمل بات ہے نا کہ آپ کا شناختی کارڈ سندھی میں ہے, آپ کے جو سرکاری ڈاکومنٹس ہیں وہ سندھی میں بن رہے ہیں, تو اب کسی کے ذہن میں خیال بھی نہیں آتا چاہے وہ اردو بول رہا ہے یا سندھی بول رہا ہے کہ یار یہ کوئی ایسی غلط بات ہے. لیکن اس زمانے میں یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہو گیا تھا 72 میں, تو کئی لوگ مرے تھے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ ضیاء کا جب زمانہ آیا تو کوئی بھی ڈکٹیٹر ہو وہ جو سب سے مضبوط پارٹی ہے اسے توڑنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتا ہے. بالکل. تو مجھے لگتا ہے کہ اس سوچ کی پیداوار تھی کہ انہوں نے ان کی حوصلہ افزائی کی کہ تمہارے ساتھ بڑا اتیاچار ہو رہا ہے اور ملازمتوں میں اور یہ وہ ہے. اچھا, میں یہ کہتا ہوں, میں یہ مانتا ہوں کہ ڈسکریمنیشن ہے, مگر اگر میں تاریخ دیکھوں 50s کی اور 60s کی, جبکہ سندھی بولنے والے بیوروکریسی میں اتنے زیادہ نہیں تھے, سرکاری ملازمتوں میں زیادہ نہیں تھے, اس وقت سندھ کی بیوروکریسی پہ اردو سپیکنگ اور پنجابی, تھوڑے سے پنجابی اور زیادہ تر اردو سپیکنگ جو
इंडिया से माइग्रेट करके आए थे और जो क्वालिफाइड ब्यूरोक्रेट्स थे, ऐसा नहीं कि कोई सिफारिश या कोई, अपने काम में बिल्कुल माहिर लोग थे, तो वो छाए हुए थे। उसकी वजह ये है कि वो गैप किसी को तो फिल करना था ना, जो हिंदू माइग्रेशन में यहाँ से हुई या बाकी माइग्रेशन, तो वो फिर वहाँ से जो लोग आए जो ट्रेंड थे ऑलरेडी, उन्होंने फिल किया, ठीक है, फिल कर लिया। अब सवाल ये है कि जो सिंध की एक नस्ल है वो बड़ी भी तो होगी, वो पढ़ेगी भी, वो किसी ना किसी शोबे में माहिर भी होगी। तो अब अगर वो अपना वो कह रही है कि हम तैयार हो गए हैं, हमें भी हिस्सा दो, तो इसमें मसला क्या है? तो ये हो सकता है कि प्रोपोर्शनेटली एक तबका जो आबादी का है उसको ज़्यादा नौकरियां मिल गई हों, दूसरा पीछे रह गया हो, लेकिन जिस तबके का जब जिस ज़माने में बस चलता है वो यही करता है। बिल्कुल। अच्छा, सहाफ़त में पहले किस शोबे में आपने काम किया, जैसे कौन सा पहले काम किया जैसे स्टार्ट में? मैंने तकरीबन सभी कुछ किया है। मसलन प्रिंट मीडिया से शुरू किया था ना मैंने, तो डेस्क पे भी रहा हूँ, नाइट डेस्क पे पेस्टिंग भी करवाता था। ज़िया के ज़माने में कॉपी लेके सेंसर कराने महकमा इत्तलात की जो पुरानी बैरक्स थी वहाँ भी जाता था। फिर इंटरव्यूज़ लिए मैगज़ीन के लिए, फिर कॉलम लिखने शुरू कर दिए। ये जो डे टू डे रिपोर्टिंग है सिर्फ ये मैंने नहीं की, रूटीन की, कि आज पीरीडी थाने में 2 नामालूम लाशें मिली हैं और ईदी ने उसे दफना लिया है, इस तरह की मैंने नहीं की रिपोर्टिंग। लेकिन असाइनमेंट बेस्ड रिपोर्टिंग बहुत की है मैंने, और इंटरव्यूज़ बहुत लिए हैं। जो मैगज़ीन सेक्शन होता था अखबार का वो अच्छे से हैंडल करता था, मैं खुद भी लिख लेता था। एडिटोरियल का भी एक्सपीरियंस हुआ। तो तकरीबन सभी कुछ किया जो कि प्रिंट मीडिया में हो सकता था। और इसी तरह फिर जब मैं रेडियो में आया हूँ तो वहाँ भी ज़ाहिर है करंट अफेयर्स का ही बिजनेस था। अच्छा, शायद आपको BCCI बैंक में भी मुलाजमत की ऑफ़र हुई थी, लेकिन आपने बाद में जो है वो मना कर दिया था, तो उसकी वजह क्या थी? ये चूँकि मैं एक शहजाद गयास के इंटरव्यू में कह चुका हूँ डिटेल में, तो लोगों अच्छे खासे लोगों ने सुन लिया है, तो मेरा ख्याल है कुछ ऐसे सवाल करते हैं जो मैंने शहजाद गयास के इंटरव्यू में नहीं जवाब दिए होंगे। आगे चलते हैं। अच्छा, आपने कब सोचा कि अब सहाफ़त को जो है वो प्रोफेशन बनाना चाहिए? मैंने तो कभी भी नहीं सोचा। अब तक नहीं सोचा? नहीं। और मुझे तो ये भी नहीं पता था कि मैं लिख भी सकता हूँ। वो तो एक यूनिवर्सिटी में एक चैलेंज आ गया था, जैसे होता है उस दौर उस एज के बच्चों में कि तू ये नहीं कर सकता। मैंने कहा मैं ये करके दिखाऊंगा, उस टाइप का कोई चैलेंज होगा। तो उसमें एक आर्टिकल मेरा छप गया था सितंबर 79 में। तो उस पर जब मैंने अपना नाम देखा तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि यार किसी अखबार में मेरा नाम छपा हुआ है और उस मेरे नाम से आर्टिकल भी छपा हुआ है। मेरा ख्याल है फिर वहाँ से मुझे राइटिंग में दिलचस्पी पैदा हो गई होगी। और फिर यह है कि मिजाजन टीचिंग मुझे, मतलब बतौर टीचर मैं नहीं रह सकता, मुझे मेरा दिल नहीं लगा। कोशिश की मैंने लेकिन दिल नहीं लगा। तो दिल मेरा वहीं लगा कि अखबार की नौकरी हो। उसमें यह है कि हॉस्टल में मैं रहता था तो 200-250 रुपये वहाँ से मिल जाते थे। तो वो उस ज़रूरत ने शायद मुझे मीडिया की तरफ धकेल दिया हो। तो बाद में मैंने सोचा कि अब जब रह ही गए तो फिर रह ही जाते हैं इसमें। अच्छा वसीम साहब, आप शायद रेडियो पाकिस्तान भी गए थे, तो लेकिन वहाँ से आपको बेहतर जगह जाने का मशवरा दिया गया था? नहीं, ऐसा नहीं था। मुझे वेस्ट बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मुस्तकिल रहने के लिए कभी भी अच्छा नहीं लगा। हाँ, अगर आप इस काबिल हैं कि आप
خود جا سکتے ہیں یا اپنے بچوں کو بھیج سکتے ہیں پڑھائی کے لیے، ایکسپیرینس کے لیے، بالکل بھیجنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ یہاں سے بوریا بستر لپیٹ لیں، مطلب میرا مزاج نہیں ہے. اور اگر میرے بچے جو ہیں وہ کہیں سیٹل ہونا چاہتے ہیں تو مجھے اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کی زندگی ہے. تو مجھے اس زمانے میں تھوڑے پیسے چاہیے تھے، تنگی محسوس کر رہا تھا. تو اس دوران یہ اشتہار آ گیا تھا، تو جو میری بیوی تھی اس نے کہا کہ اشتہار آیا ہے. تو میں نے کہا کہ نہیں میرا تو نہیں ہوگا. کہنے لگے نہیں، انہوں نے جو کوالیفیکیشن دی ہیں اس میں آپ بھی فٹ بیٹھ رہے ہیں تو اپلائی کرنے میں کیا حرج. نہیں ہوگا تو وہ تو اب بھی نہیں ہو رہا، اپلائی کر دیں. خیر میں نے اپلائی کر دیا تو ہو گیا. اور تھوڑی سی بزم طلبہ کرتا تھا میں ایک زمانے میں ریڈیو پاکستان میں، بہت سارے اسٹوڈنٹس کرتے تھے تو میں بھی چلا جاتا تھا. تو اسٹوڈیو ریکارڈنگ کا تھوڑا ایکسپیرینس تھا، ایڈیٹنگ وغیرہ دیکھتا تھا کیسے ہوتی ہے. تو میں نے ایسے ہی سوچا کہ وہاں جاؤں گا، وہاں کورسز تو ہوتے ہی ہیں، تھوڑا سا یہ پتہ تو چلے نا کہ کیا چیز ہوتی ہے. تو اس کے لیے میں گیا تھا. تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ نہ کریں یہ، اس لیے کہ یہ جو مشینیں ہیں یہ بہت ہی پرانی ہیں، وہاں کا سسٹم جو ہے بالکل الگ ہے. تو یہ اگر ہم آپ کو بتا بھی دیں تو آپ کے کسی کام نہیں آئے گا. اور وہ صحیح کہہ رہے تھے، وہاں جا کے پتہ چلا. تو پھر میں نے بالکل را ہینڈ اور کلین سلیٹ کے ساتھ وہ پھر ریڈیو کی ٹریننگ کی تھی وہاں پہ. یہ ہوا تھا. नाज़रीन हिते असांजी ॻाल्हि ॿोल हले पई वसतुल्ला ख़ान साहब सां. हिन जेको आहे प्रोग्राम जो असांजो वक़्तु पुॼाणी ते पुॼे थो, ऐं नेक्स्ट वीक जेको आहे असांजो ॿियो हिसो ॾिसणु न विसारजो. त हिन प्रोग्राम में पंहिंजी होस्ट फहमीदा रियाज़ खे इजाज़त ॾिजो. अल्लाह भाई.